السلام علیکم، ویلکم ٹو ویلیو پاکستان۔ آج کا ولاگ جو ہے وہ مصطفیٰ دارال ماہی اور اس کے کمپٹیشن میں جو آس پاس جتنے بھی برانڈز ہیں فش کے، باربی کیو کے، اس کے بارے میں ہے۔ ہاتھی چوک راول پنڈی میں بہت ہی ٹیسٹی فوڈ یہاں پہ اویلیبل ہے، تو آئی ہوپ یو ول لائک دس ویڈیو بارش کے موسم میں، اور چینل کو سبسکرائب لائک کرنا نہ بھولیے گا۔ دارال ماہی فش، اچھا دیکھیں جی، باربی کیو فش اعلیٰ جی، دونوں دار مرائی دونوں فرق کیا ہے؟ وہ کہہ رہا ہے میں پرانا ہوں، آپ کہہ رہے ہیں میں پرانا ہوں۔ اوپر والا راہو وہی ڈالنے لگا ہوں، پھر ٹیسٹ کو دیکھیں گے کیسا ہے۔ شکریہ۔ السلام علیکم دوستو، یہ جو آپ کو آج میں نے ولاگ دکھایا ہے اس کے اندر آپ مصطفیٰ دارال ماہی اس کے ایڈجسٹمنٹ میں جتنے بھی فش باربی کیو ہیں وہ دکھائے ہیں۔ جو ابھی آپ لاسٹ میں دیکھ رہے ہیں یہ بھی بہت اچھا باربی کیو ہے ہاتھی چوک پہ سارا، اور اس کا جو ہے چیخ کباب اینڈ چکن ٹکا از ویری گڈ اینڈ یو ول ریلی لو اٹ۔ تو جتنے بھی یہاں پہ تین چار آپشنس ہیں اس کو ٹرائی کیجیے۔ نیکسٹ ولاگ تک کے لیے اجازت دیجیے۔ پاکستان زندہ باد۔